السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. اسٹیج پر تشریف فرما فضیلت الشیخ کے امین الرحمان عمری مدنی حفظہ اللہ، معزز شرکاء اجلاس، پردہ نشین خواتین اسلام، اور خصوصاً وہ بھائی اور وہ بہنیں ہماری جو امسال حج بیت اللہ کی سعادت سے سرخ رو ہونے جا رہے ہیں، میں سب سے پہلے ان سب کی خدمت میں ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں، انہیں مبارکبادی دیتا ہوں کہ آپ کا حج پہ جانا بہت مبارک ہو. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامتی سے لے جائے، سلامتی سے لے آئے، اور حج مبرور کے ساتھ آپ سب کو اپنے وطن لوٹائے. میرا موضوع ہے حجاج کرام سے ہونے والی غلطیاں. ہمارے پاس وقت مختصر ہے، اور اصل جو موضوع ہے حج اور عمرے کا تفصیلی طریقہ، اس کے لئے کافی وقت درکار ہے، جس پر فضیلت الشیخ امین الرحمان صاحب انشاءاللہ روشنی ڈالیں گے. اس لئے میں کوشش کروں گا اپنی موضوع کو مختصر سے مختصر کرنے کی اور اپنے مواد کو سمیٹنے کی. حضرات دیکھئے، حجاج کرام جو حج بیت اللہ کے لئے تشریف لے جاتے ہیں، ان سے درمیان حج اور دوران حج بہت ساری غلطیاں ہوتی ہیں. ان غلطیوں کو ہم نے آنکھوں سے بھی دیکھا ہے، سنا بھی ہے، اور وہاں جب تھے تو آنکھوں سے دیکھا بھی ہے. عام طور پہ بہت کم لوگ ہیں کہ جنہیں زندگی میں ایک سے زائد مرتبہ حج کرنے کی توفیق اور سعادت ملتی ہو. اگر حج میں ایسی غلطیاں ہوں کہ غلطی کا ادراک اور غلطی کا احساس بہت بعد میں ہو، انڈیا واپس آنے کے بعد، ملک واپس آنے کے بعد، زندگی بھر کے لیے ایک حسرت رہ جاتی ہے انسان کو معلوم ہونے کے بعد کہ میں نے حج کیا مگر حج میں اتنی بڑی غلطی کر بیٹھا. یقین کرو کہ بعض غلطیاں ایسی کرتے ہیں حجاج کرام جس سے سرے سے ان کا حج ہی باطل ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر پیارے نبی نے فرمایا الحج عرفہ، عرفہ کے میدان کا وقوف، عرفہ کے میدان میں ٹھہرنا، یہ حج کا اہم ترین رکن ہے، اصل حج یہی ہے. اور ہم نے دیکھا وہاں رہتے ہوئے جب ہم مدینہ یونیورسٹی میں زیر تعلیم تھے، عرفہ کا دن ہے اور حاجی مدینہ میں ہے، اکا دکا حاجیوں کو. عجیب بات ہے، کہاں سے ان کا حج ہوگا؟ عرفہ کے دن وہ عرفہ میں نہیں، مکہ میں بھی نہیں، مدینہ میں. تو ایسی غلطیاں جس سے حج ہی باطل ہو جاتا ہے. میں چند یہ غلطیوں کی نشاندہی آج کے اپنے اس خطاب میں آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا. سب سے پہلی غلطی جو ہندوستان سے جاتے ہوئے حجاج کرتے ہیں وہ یہ ہے، جا رہے ہیں حج کو اور ان کے تصور میں مکہ سے زیادہ مدینہ، خانہ کعبہ مسجد حرام سے زیادہ گنبد خضرا اور قبر رسول ہے. بھیجنے والے بھی یہی کہہ کے بھیجتے ہیں کہ آپ سرکار کے دربار پہ حاضری دینے کے لیے جا رہے ہیں. یاد رکھو یہ بہت بڑی غلطی ہے. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، مدینہ کی شان میں تنقیز کی بات نہیں، وہ کون مسلمان ہوگا جس کے دل میں مدینہ کی محبت نہ ہو؟ نفاق کی علامت ہوگی اگر مدینہ کی محبت نہ ہو تو. لیکن ہمارے کہنے کا مطلب یہ ہے، یہ پیارے نبی کی شان میں غلو کا ایک مظہر ہے. یہ حج ایک ایسی عبادت ہے کہ جس کا تعلق مکہ اور اطراف مکہ سے ہے. یاد رکھو حج کا کوئی ایک عمل ایسا نہیں، کوئی ایک رکن ایسا نہیں، حج کی کوئی ایک مستحب چیز ایسی نہیں جس کا تعلق مدینے سے ہو. 100% حج اس کا تعلق مکہ اور اطراف مکہ سے. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جب حج کیا مدینے میں تھے، مدینے سے نکل کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تشریف لائے.
تو لہٰذا حجاج کرام اپنی نیت کو درست کیجئے، سمت سفر کو درست کیجئے، مقصد سفر کا تصور اپنے سامنے واضح کیجئے کہ حج بیت اللہ کے لیے جا رہے ہیں، آپ کے تصور میں آپ کے نیت میں مقامات حج ہونے چاہیے، منا کا میدان، مزدلفہ کا میدان، عرفہ کا میدان، سب سے بڑھ کر مسجد حرام، خانہ کعبہ، جس کا طواف آپ کو کرنا ہے، جس کے طواف کے بغیر کسی کا حج نہیں ہوتا ہے۔ مقصد سفر میں ہماری نیت میں یہ چیزیں ہونی چاہیے، یہ بنیادی غلطی ہے جو حجاج کرام سے ہوتی ہے۔ دوسری غلطی جو حجاج کرام سے ہوتی ہے وہ یہ ایک کہ بعض حجاج حج کو جاتے ہوئے، جیسے یہاں آپ بھی دیکھتے ہوں گے کہ ہاں حجاج کرام کو رشتہ دار، اڑوس پڑوس، جاننے والے، گلی والے، محلے والے دعوت دے دیں، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے۔ دعوت اس لیے دی جاتی ہے، یہ درخواست کرنے کے لیے کہ آپ سرکار کے دربار پہ حاضری دینے جا رہے ہیں، لہٰذا سرکار کو ہمارا سلام پہنچا دینا، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سلام کا ہدیہ ہم بھیجتے ہیں حاجیوں کے ذریعے سے۔ میرے بھائی، پیارے نبی پہ درود و سلام بھیجنا ہر امتی کا فرض ہے، ہر دن بھیجو، ہر وقت بھیجو، خصوصاً وہ اوقات جن اوقات میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھیجنے کی تلقین کی گئی، اذان کے بعد، جمعہ کے دن وغیرہ وغیرہ۔ لیکن یاد رہے کہ درود بھیجنا، سلام بھیجنا ہمارا کام ہے، اسے پہنچانے کی ذمہ داری میری اور آپ کی نہیں، یہ کام فرشتوں کا کام ہے۔ اس زمین پر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی ایک جماعت اسی لیے مقرر کر رکھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو امتی آپ پہ درود و سلام بھیجتے ہیں، امتیوں کے درود و سلام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچانا۔ چنانچہ فرماتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان للہ تعالی ملائکتا سیاحین فی الارض یبلغون من امتی السلام فصلوا علی حیثما کنتم۔ پیارے نبی فرماتے ہیں اس زمین پر اللہ کے فرشتے پھیلے ہوئے ہیں جن کا کام ہی کیا ہے، میرے امتی مجھ پہ جو درود و سلام بھیجتے ہیں، میرے امتیوں کے سلام کو اللہ کی اجازت سے مجھ تک پہنچانا ان کا کام ہے، یہ فرشتوں کا کام ہے۔ اور فرشتوں کا جو کام ہے ہم انسان سے لینا چاہتے ہیں، حاجی صاحب سے کہیں کہ نبی کے دربار پہ حاضری دینے جا رہے ہیں، جا کے سلام سنائیں۔ اور ایسے حجاج باز حاجی کیا کرتے ہیں، ایک چھوٹی سی کاپی رکھتے ہیں جیب میں، سارے نام لکھ لیتے ہیں کس کس نے درخواست کی ہے، مدینہ پہنچ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر مبارک کے سامنے کھڑے ہو کے پوری لسٹ جو ہے، یا رسول اللہ زید نے آپ کو سلام کہا ہے، بکر نے آپ کو سلام کہا ہے، عمر نے آپ کو سلام کہا ہے، عبداللہ نے آپ کو سلام کہا ہے، عبداللہ، سارے نام لکھ۔ بھائیو، غلط طریقہ، فرشتوں کا کام ہے، یہ ہمارے کرنے کا کام نہیں کہ سلام کو ہم پیارے نبی تک پہنچائیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اور اس سے بڑی بات جو جہالت کی بات ہے، معاف کیجیے مجھے جہالت کا لفظ بھی چھوٹا کہوں گا میں، بعض حاجی باقاعدہ لیٹرز لے جاتے ہیں، یہاں کے رہنے والے ان کو لیٹرز دیتے ہیں، خطوط دیتے ہیں، سمجھ رہے ہیں کہ نہیں، کس کے نام، پیارے نبی کے نام، پیارے نبی کے نام لکھے ہوئے خطوط۔ میں ہر سال بیان کرتا ہوں اس موقع سے، ہم جب مدینہ یونیورسٹی میں پڑھ رہے تھے، ہمارے سعودی حکومت کیا کرتی ہے، اسلامک یونیورسٹی مدینہ منورہ کے طلبہ کو بہت ساری ذمہ داریاں دیتی ہے حاجیوں کی رہنمائی کی۔ ہمارے ایک سعودی ساتھی بقی کے قبرستان میں جو ہے نگرانی کر رہے تھے، ہوا یہ کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی قبر کے پاس ایک تھیلی مل گئی ان کو، وہ تھیلی لا کے مجھے دیے، تھیلی میں نے کھولی، دیکھا سارے خطوط ہیں، کئی ایک لیٹرز ہیں، اردو میں لکھے ہوئے کچھ، ہندی میں لکھے ہوئے کچھ، اردو کے میں خود پڑھا، ہاں عجیب قسم کی خوشبو اس میں لگا کے کچھ خطوط میں بال رکھے ہوئے تھے، اس کی تفسیر اللہ ہی جانے بال رکھنا کیا معنی لگتا ہے، ہاں اردو کے خطوط تو میں نے پڑھے، اور اکثر خطوط لیڈیز کے لکھے ہوئے تھے، عورتوں کے لکھے ہوئے، سارے کے سارے خطوط پیارے نبی کے نام ہیں۔ اور حاجی صاحب کہاں لے جا کے ڈالیں، حضرت عثمان کی قبر کے پاس، کیوں؟ پیارے نبی کی قبر کے پاس ظاہر بات ہے پولیس کا پہرہ رہتا ہے، وہاں ڈال نہیں سکے، حضرت عثمان کی قبر کے پاس ڈالے ہیں، سوچا ہوگا داماد ہے میٹر پہنچا دیں گے، یہی نہ سوچا ہوگا۔ اور خطوط کے اندر کیا تھا میرے بھائی،
خطوط کے اندر کیا تھا؟ واللہ کہتا ہوں خون کے آنسو رونے کی بات. یا رسول اللہ پیارے نبی کو القاب سے یاد کرنے کے بعد یا رسول اللہ رحم کیجئے، کرم کیجئے، ہمارے گناہوں کو معاف کیجئے، اپنی ساری پریشانیاں، اپنی سارے مسائل. کسی نے لکھا ہے یا رسول اللہ اولاد کو اولاد نہیں اولاد دیجئے، کسی نے لکھا ہے یا رسول اللہ میرے شوہر کے کاروبار میں برکت دیجئے. یا رسول اللہ بعض ایسے نجی مسائل جو لیڈیز کے پرابلمز ہوتے ہیں وہ سب لکھے گئے ہیں، میری بیٹی کو فلاں فلاں پرابلم ہے اس کو درست کر دیجئے. بتاؤ یہ امت اور یہ لوگ جنہیں اللہ اور اس کے رسول کے اختیارات کیا ہیں؟ اللہ کے حقوق اور اللہ کے سارے اختیارات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیے. پیارے نبی بشر تھے، بشر کو کیا جانا انہوں نے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالی کے سارے اختیارات نبی کو دے دیے، رحم کرنے والے نبی، کرم کرنے والے نبی، گناہوں کو معاف کرنے والے نبی، اولاد دینے والے نبی، تجارت میں برکت دینے والے نبی، ہاں پریشانیوں کو دور کرنے والے نبی، جبکہ یہ سارے کام رب العالمین کی ذات کرتی ہے. بس قل ما كنت بدعا من الرسل وما ادري ما يفعل بي ولا بكم. قرآن نے کہا اے پیغمبر لوگوں سے بتا دیجئے میں کوئی انوکھا رسول نہیں، مجھ سے پہلے جیسے رسول گزرے ویسے ہی ایک رسول ہوں. مجھے نہیں معلوم کہ کل کے دن میرے ساتھ اور تمہارے ساتھ کیا معاملہ ہونے والا. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. ہاں علامہ الطاف حسین حالی نے اسی لیے وہ مشہور شکوا ان کا جو ہے، کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر، کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر، کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر، جھکے آگ پر بہرے سجدہ تو کافر، مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہیں، پرستش کریں شوق سے جس کی چاہے. نبی کو جو چاہے خدا کر دکھائیں، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں، شہیدوں سے جا جا کے مانگے دعائیں، مزاروں پہ جا جا کے نظریں چڑھائیں، نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے نہ ایمان جائے. ہاں افسوس ہوتا ہے. اللہ اور اس کے رسول میں فرق ہم نے جانا نہیں تو کہاں کی کیسے مسلمان ہیں آپ؟ اس عقیدے کے ساتھ اللہ کی مدد کیسے آئے گی، کہاں سے آئے گی؟ تو لہٰذا حجاج کرام ایسی غلطی نہ کیجئے کہ ایسا کوئی خط اور ایسا کوئی لیٹر لے کے آپ جائیں. حضرات کچھ غلطیاں ہیں جو وہاں جانے کے بعد ہوتی ہیں، ان میں سے میں سرسری طور پہ جلد از جلد کچھ گناتا ہوں. ایک غلطی ہے حجاج کرام کا یہ اصرار کہ طواف کے ہر چکر میں حجر اسود کا بوسہ لے کر ہی رہیں گے. میرے بھائی اچھی چیز ہے حجر اسود کا بوسہ لینا چاہیے، گناہ معاف ہوتے ہیں، لیکن بھیڑ ہے، اگر بہت زیادہ بھیڑ ہے، سوچو ایسی بھیڑ میں سارا مطاف بھرا ہوا ہو، ایسی بھیڑ میں اگر ہر کوئی یہ سوچے کہ میں بوسہ لے کر ہی رہوں گا، کتنے بڑے حرج میں مبتلا ہوتے ہیں. شریعت نے کتنی آسانی رکھی ہے معلوم، حجر اسود کے بوسے میں کہا اگر آسانی سے بوسہ لینا ممکن ہو ڈائریکٹ بوسہ لو، لیکن اگر بھیڑ ہے ڈائریکٹ بوسہ نہیں لے سکتے، کسی لکڑی سے، چھڑی سے، چھتری سے، کسی سے بھی حجر اسود کو چھو کے اس چھڑی کا بوسہ لے لو. نہیں، اتنی بھیڑ ہے کہ حجر اسود کے قریب بھی نہیں جا سکتے. شریعت بولتی پورے مطاف میں، پورے مطاف میں جہاں بھی رہو حجر اسود کی طرف ایسے اشارہ کر دو بسم اللہ اللہ اکبر، پورا وہی ثواب ملے گا بوسہ لینے کے حکم میں آپ ہوں گے اشارہ کر کے بھی. جب شریعت نے اتنی سہولت دی ہے اور میں اصرار کروں نہیں میں بوسہ لے کر ہی رہوں گا اس لیے کہ اللہ نے مجھے طاقت دی ہے، ایک سنت ادا کرنے میں میں کیا کرتا ہوں معلوم؟ ایک مسلمان کی جان جانے کا سبب بنتا ہوں، میں ڈھکلتا ہوں، وہ کوئی گر گیا میرے ڈھکلنے سے اور وہاں تو جو گرا تو پھر اس کا اٹھنا محال. مسلمان کی جان جا سکتی ہے ہماری ضد کی وجہ سے کہ ہم بوسہ لے کر ہی رہیں گے، ایسا مت کیجیے. شریعت کی دی ہوئی رخصتوں سے فائدہ اٹھائیے، بھیڑ نہیں الحمدللہ بوسہ لیجیے ڈائریکٹ، ورنہ آپ پورے مطاف میں کہیں بھی ہو ہاتھ سے اشارہ کر کے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ دیا کیجیے. اسی طرح سے ایک اور غلطی جو حجاج کرام سے ہوتی ہے، رمی جمرات کے موقع پہ جمرات کو جو کنکری مارتے ہیں نا وہاں، بڑے بڑے پتھروں سے مارنا اور بے تک دیکھا گیا چپلوں سے مارنا، چپل پھینک کے مارنا، سب غلط ہے.
پیارے نبی نے چھوٹی چھوٹی کنکریاں اٹھائیں تلقین کی صحابہ کو کہ ان جیسی کنکریوں سے رمی کرو. اور دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کنکریاں آپ چن رہے تھے اسی وقت آپ نے کہا دین میں غلو مت کرو، دین میں غلو مت کرو. اب یہ بھی غلو کی شکل ہے، کنکری چنتے ہوئے آپ نے کہا دین میں غلو مت کرو، مطلب یہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں مارو. آج ہم بڑے پتھر مارتے ہیں اور چپل مارتے ہیں، یہ دین میں غلو ہے. یہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے ہم بہت پیچھے کھڑے ہو کے مارتے ہیں، سامنے وہ حوض میں گرنے کے بجائے حجاج کرام کے سروں میں لگتی ہے وہ، اور پتھر اگر ہو تو کتنوں کے سر زخمی ہوتے ہیں. ایسا سب نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح محترم حجاج کرام جب جمرات کو کنکری مارتے ہیں آپ کو اس بات کا ضرور لحاظ رکھنا چاہیے، یہ دیکھو کہ آپ کی کنکری حوض میں گر رہی ہے کہ نہیں. اسی کنکری کا اعتبار ہوگا جو حوض میں گرے. اگر کنکری حوض میں نہیں گر رہی، ادھر ادھر گر جاتی ہے تو اس کا شمار نہیں کرنا، اس کی جگہ ایک اور کنکری مار رہی. یہ بھی ضروری. ایک اور غلطی جو حجاج کرام سے ہوتی وہ یہ ہے کہ جو تاریخی مقامات ہیں، ٹھیک ہے، ہر مسلمان کا شوق ہوتا ہے جس غار میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ لی تھی، جس غار میں آپ نبوت سے پہلے جا کے جو ہے اللہ کی عبادت کرتے تھے، اس غار کو میں دیکھوں، غار ثور مجھے دیکھنا ہے، غار حرا مجھے دیکھنا. اچھی بات ہے، ضرور جائیے. لیکن حجاج کرام یہ غلطی کرتے ہیں، ہر تاریخی مقام کے پاس جا کے دو رکعت نماز پڑھنا. غار ثور کے پاس جانا، وہاں دو رکعت نماز. غار حرا کے پاس جانا، وہاں دو رکعت نماز پڑھنا. ایسے جو بھی تاریخی مقامات ہیں وہاں جا کے دو رکعت نماز پڑھنا. کیا پیارے نبی نے یہ نمازیں پڑھی؟ کیا صحابہ نے یہ نماز؟ بالکل نہیں. پھر ہم نے یہ کیا ایجاد؟ یہ کیا ہے؟ ایک حیثیت سے آثار پرستی ہو گئی. اور شریعت میں آثار پرستی نہیں ہے، یاد رکھو. کیسے نہیں ہے آثار پرستی؟ ہم سب جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے سفر میں حدیبیہ نامی مقام پہ ایک درخت کے نیچے، ایک جھاڑ کے نیچے صحابہ سے بیعت لی تھی، جسے بیعت الرضوان کہا جاتا ہے. خبر مشہور ہو گئی، افواہ تھی، حالانکہ غلط خبر تھی، لیکن وہ خبر آئی کہ حضرت عثمان جو مشرکین کے پاس گئے سفارت کے لیے، مشرکین نے انہیں شہید کر ڈالا. پیارے نبی نے صحابہ سے بیعت لی، وعدہ کرو عثمان کے خون کا بدلہ لے کر رہیں گے. 1400 صحابہ نے بیعت کی اس درخت کے نیچے، ہم وعدہ کرتے ہیں کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی شہادت کا بدلہ لے کر رہیں گے. اور یہ بیعت ایسے منظور ہوئی اللہ کے نزدیک، آسمان سے وحی آ گئی، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم وانزل السکینۃ علیہم، کہ اللہ تعالیٰ ان 1400 صحابہ سے راضی ہو گیا جنہوں نے درخت کے نیچے نبی کے ہاتھ پہ بیعت کی. جنت کی بشارت مل گئی. اللہ کی رضا کا مطلب جنت کی بشارت مل گئی. اب یہ جو درخت ہے نا، عہد نبوت کے بعد، عہد خلافت راشدہ کی بات ہے، لوگ مکہ سے مدینہ آتے جاتے اس درخت کے پاس جاتے تھے، اور جا کر دو گزرتے ہوئے بھی آتے ہوئے بھی دو دو رکعت نماز پڑھتے تھے لوگ. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا زمانہ خلافت آیا، حضرت عثمان نے کیا کیا معلوم؟ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے جب انہیں پتا چلا کہ مکہ آنے جانے والے لوگ اس درخت کے پاس جا کے دو رکعت نماز پڑھتے ہیں، حضرت عمر نے حکم دیا کہ درخت جڑ سے کاٹ دو. کہا کہ آج کی نسلیں صرف نماز پڑھ رہی ہیں، کوئی بعید نہیں کہ کل کی آنے والی نسلیں اس درخت کی پوجا شروع کر. حضرت عمر کی نگاہیں دور بین، دور اندیش، بڑے دور اندیش تھے. حضرت عمر جیسی دور اندیشی، فتنہ ابھی پیدا ہونے سے پہلے بھانپ لیتے ہیں حضرت عمر، کہاں کیا فتنہ پیدا ہو سکتا ہے، اور اس کی سرکوبی کے لیے جو انتظام کرنا ہے، جو اقدام کرنا ہے وہ کرتے تھے. حضرت عمر نے کہا جڑ سے کاٹ دیا جائے، حالانکہ یہ وہ درخت ہے جس درخت کا تذکرہ اللہ کے کلام میں تحت الشجرہ کہتا ہے، اور اس درخت کے نیچے بیعت کرنے والوں کے حق میں آسمان سے شہادت آئی اللہ کی خوشنودی، رضا و جنت کی. حضرت عمر نے کہا کاٹ دو اس درخت کو. تو آثار پرستی نہیں ہونی چاہیے، ایسا نہیں کرنا چاہیے حجاج کرام کو. اسی طرح سے میرے بھائی، حجاج کرام سے جو غلطیاں ہوتی ہیں اس میں سے ایک ہے، مدینہ پہنچ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کا طواف کرنا.
خیر یہ جو غالی قسم کے بریلوی ہوتے ہیں وہ لوگ کرتے ہیں پیارے نبی کی قبر کا طواف. سعودی پولیس نظر رکھتی ہے ان لوگوں پر اور ان کو پکڑتی ہے روکتی ہے تو کیا کرتے ہیں معلوم, پوری مسجد نبوی کا طواف کرتے ہیں. کیا کہیں ان لوگوں کو, اب وہاں تو پہچاننا مشکل ہوتا ہے, قبر کا علاقہ چھوٹا ہے, وہاں طواف کرنے والا نظروں میں آ جاتا ہے, وہاں جب روکتے ہیں تو پوری مسجد کا طواف. اب کون جانے چل رہے ہیں لوگ اس میں, کون طواف کی نیت سے چل رہا ہے, یہ سب غلو ہے. جو طواف ایک عبادت ہے اور عبادت, یہ عبادت اسی جگہ اور اسی گھر کی ہونی چاہیے جس کا اللہ نے حکم دیا ہے. یہ سب پیارے نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غلو ہے. آپ نے فرمایا کہ لا تترونی کما اترت النصارى ابن مریم فانما انا عبد فقولوا عبد اللہ ورسولہ. اسی طرح سے میرے بھائی مدینہ پہنچ کر یہ تصور کہ مسجد نبوی میں 40 نمازیں لازمن پڑھنی ہیں, یہ تصور بھی غلط, کیونکہ اس سلسلے میں آنے والی جو روایت ہے وہ ثابت نہیں ہے, اتھینٹک نہیں ہے. ہاں مسجد نبوی کی جو فضیلت ہے کہ یہاں کی ایک نماز 1000 نمازوں کے برابر, اس لیے کوشش کرنی چاہیے زیادہ سے زیادہ ہم نمازیں مسجد میں پڑھیں, مسجد نبوی میں پڑھیں, یہ کوشش ضرور ہونی چاہیے, لیکن یہ تصور کہ 40 نمازیں پڑھ کے رہنا چاہیے غلط. اور ہم نے غلط یہ بھی دیکھی بعض حجاج کرام کو کرتے ہوئے, بقی کا جو قبرستان ہے, اللہ اکبر, ہاں بقی کے قبرستان کے پاس بہت سارے کبوتر رہتے ہیں. ہم نے دیکھا بعض حجاج بڑے اہتمام سے, ہندوستان سے آئے ہوئے بھی اور افریقی ممالک کے بعض حجاج بھی بڑے اہتمام سے ان کبوتروں کو گیہوں کے دانے اور فلاں فلاں چیزیں وہاں لے جا کے ڈالتے ہیں. بعد میں پتا چلا تصور یہ ہے کہ ان کبوتروں کی شکل میں بقی میں مدفون صحابہ اور اولیاء کی روحیں آتی ہیں ان کو کھلا رہے ہیں. کیا جی حالت ہے سب, لا حول ولا قوۃ الا باللہ, غلط ہے یہ سب. علم کتاب و سنت سے یہ سب حرکتیں ثابت نہیں ہیں, عامیانہ حرکتیں ہیں جو جہالت کی بنیاد پہ ہوتی ہیں, غلط تصورات ہیں, جاہلی تصورات ہیں, اس سے اعتراض کرنا چاہیے. اور ایک بات حضرات میں خاص طور پہ حجاج کے نام سے کہنا چاہوں گا کہ سعودی حکومت نے کسی بھی کام کے لیے جو نظام اور جو سسٹم بنایا ہوتا ہے اس سسٹم کو فالو کرنا نہ بھولیں. یہ جو سسٹم ہے سارے حجاج کی حفاظت کے لیے بنایا گیا ہے, اگر ہم اس سسٹم کو فالو نہیں کریں گے اس کا نقصان اور اس کا نتیجہ اور اس کا انجام جو ہے مسلمانوں کی جانیں ضائع ہونے کی صورت میں ہوگا. آپ دیکھیے جمرات کے پاس پچھلے سالوں میں بھی جو حادثہ ہوا کیا ہے, بنیادی سبب یہی, حکومت نے جو سسٹم بنایا وہ سسٹم کو فالو نہ کرنا. حکومت نے یہ سسٹم بنایا جمرات پہ جب آپ آتے ہیں کنکریاں مارنے کے لیے آپ کی واپسی جو ہے یو ٹرن لینا, آپ کو جمرات کو کنکریاں مار کے آگے بڑھتے رہنا ہے, پیچھے نہیں آنا. آپ کو پہلے چھوٹے جمرے کو مارا, پھر درمیانی جمرے کو مارا, پھر بڑے جمرے کو مارا, ایسے ہی آگے چلے جاؤ, واپسی آپ کی یو ٹرن لے کے آنا آپ کو, اور آپ واپس مینا میں اپنے خیموں کو پہنچیں گے. لوگ کیا کرتے ہیں وہاں کنکری مار کے شارٹ کٹ ہے بول کے وہیں سے واپس آنا چاہتے ہیں, ایسے ہی واپس آنا چاہتے ہیں یو ٹرن لینے کے بجائے. جو حادثے ہوتے ہیں اسی سے ہوتے ہیں. اب وہ 2 سال پہلے جو ہوا کہا جاتا ہے کہ ایرانیوں نے باقاعدہ ایک سازش کے تحت ویسا کیا کہ باقاعدہ پورے جو ایک قافلے کی شکل میں ایسی پلٹ کر آئے اور کلیش ہوا, ٹکراؤ ہوا اور بھگدڑ مچی. جہاں لاکھوں کا مجموعہ ہوتا ہے وہاں ہلکی سی بھگدڑ مچ جائے تو پھر جو انسانوں کی لاشیں گر جاتی ہیں, وہی ہوا. اسے یاد رکھیے سعودی حکومت نے جو سسٹم بنایا ہے, جو نظام قائم کیا ہے, اس سسٹم کو فالو کیجیے, اس کی خلاف ورزی نہ کیجیے. میرے خیال سے وقت بھی ہو رہا ہے مجھے بھی زیادہ, ایک بات میں کہنا چاہوں گا کہ یاد رکھیے سعودی حکومت حجاج کرام کی رہنمائی کے لیے مکہ میں, مدینہ میں, منا کے میدان میں, ہر جگہ دعات اور مبلغین کو رکھتی ہے. ہاں کیبنیں بنی ہوتی ہیں جہاں مفتی حضرات دنیا کی مختلف زبانوں میں فتوے دیتے ہیں, رہنمائی کرتے ہیں. کوئی بھی مسئلہ ہو سمجھ لیں, پریشان نہیں ہونا, ان مفتیوں سے پوچھ لینا, ان اہل علم سے پوچھ لینا جو آپ کی رہنمائی کریں گے, اور ان اس رہنمائی کے مطابق جو ہے اپنے مناسک کے حج ادا کرنا. اور وہاں جا رہے ہیں تو ایک خاص نصیحت یہ بھی, دین سیکھنے کی نیت سے جائیے, دیکھیے کہ ہندوستان میں دین کا تصور کیا ہے, اور جزیر عرب جو محبت الوحی ہے, جو وحی الہی کا مرکز رہا,
और जिसके बारे में प्यारे नबी ने ये जमानत दी कि दीन जब सारे जमीन से खत्म हो जाएगा, दीन की हकीकी तस्वीर वहां बाकी रहेगी, सच्चा दीन उस सरजमीन पे बाकी रहेगा। जाके देखो बकी के कब्रस्तान में जाओ, वहां जितने औलिया मदफून है, अल्लाह की कसम पूरी दुनिया में उतने औलिया कहीं मदफून नहीं है। जाके देखो बकी के उस कब्रस्तान में कहीं कोई गुंबद नजर आता है, जाके देखो बकी के उस कब्रस्तान में कहीं कोई चादर चढ़ी नजर आती है, जाके देखो बकी के उस कब्रस्तान में कहीं कोई पक्की कब्र नजर आती है, जाके देखो बकी के उस कब्रस्तान में कहीं कोई मजार नजर आता है, और जाके देखो बकी के उस कब्रस्तान में कहीं कोई चराग जल रहा है। दीन इसे कहते हैं जो सादगी है, और वहां जो सो रहे सब अल्लाह के औलिया है, सहाबा है, ताबईन है, तबे ताबईन है, और तारीख में गुजरी हुई नेक साले मुत्तकी शख्सियतें हैं जो वहां मौत की आगोश में सो रही हैं, वो शख्सियतें। लेकिन देखो कि उनकी खबरें कितनी सादी हैं, दीन उसे कहते हैं। तो लिहाजा मोहतरम हुज्जाज किराम, यहाँ जो वसवसे डाले जाते हैं कि अपने तरीके को छोड़ना नहीं, सुनना नहीं वहां के लोगों की, सब वसवसे हैं। जहन खुला रखो, जहन खुला रखो, अल्लाह ताला की दी हुई अकल और अल्लाह ताला की दी हुई समझ की रोशनी में हालात का जायजा लो कि आप उस सरजमीन पे जा रहे हैं जो इस दौर की यानी महबतुल वही है, गहवारा इल्म है, गहवारा दीन है, दीन का मरकज है, माजी में भी थी और आज भी है। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आप सबको सलामती से ले जाए, सलामती से ले आए और आपके हज को हज मबरूर बनाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।